الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد، بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب، أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد، قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ، بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريض، أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج، والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج، تبصرة وذكرى لكل عبد منيب، ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد، والنخل باسقات لها طلع نضيد، رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. وقال الله عز وجل: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما، واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. وقال: رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. برادران اسلام، پردانشین خواتین ملت، ہر طرح کی بڑائی، بزرگی، کبریائی، عز و شان، جل و جلال اسی اللہ وحدہ لا شریک لہ کے لیے لائق و زیبا ہے، جو ہم سب کا خالق اور مالک ہے، جس نے اپنی عبادت کے بعد قرآن مجید میں سب سے زیادہ سلوک، اچھے اخلاق سے جو پیش آنے کا اللہ تبارک تعالیٰ نے حکم دیا ہے، وہ ہمارے والدین ہیں. اس کے بعد بے شمار درود و سلام و انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام پر، خصوصاً نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، کہ جن کی زندگی ہمارے لیے ایک بہترین اسوہ اور نمونہ ہے. معزز حاضرین، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ لوگوں کے سامنے سورہ بنی اسرائیل کی چند آیتیں جو مشہور و معروف ہیں وہ آپ کے سامنے پڑھی ہے. اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا:
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے یہ فیصلہ کر دیا ہے کہ تم ایک اللہ کی عبادت کرو. دنیا میں جو اللہ تبارک تعالیٰ نے انسان کو جو بھیجا ہے اس کا جو بنیادی مقصد ہے وہ ایک اللہ تبارک تعالیٰ کی عبادت ہے. اس کے بعد کہا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا, اور والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرو, احسان کے ساتھ پیش آؤ, اچھا رویہ, اچھے برتاؤ کے ساتھ اپنے والدین کے ساتھ پیش آیا کرو. اِمَّا يَبْلُغَنَّ عِنْدَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُلْ لَهُمَا اُفْ. اس کے بعد کہا کہ اگر یہ دونوں بڑھاپے کو پہنچ جائیں یا ان دونوں میں سے کوئی ایک, والدین میں سے کوئی ایک بڑھاپے کو پہنچ جائیں, تب ایسی صورت میں فلا تقل لهما اف, ان کے ساتھ اپنی زبان کو ان کی زبان سے, ان کی گفتگو سے بڑھا چڑھا کر بات کرنا یا یہ کہ زور زبردستی کرنا, ان ساری چیزوں سے اللہ تبارک تعالیٰ نے منع کر دیا ہے. فلا تقل لهما اف, والدین کو اف تک نہ کہو. اس کے علاوہ جو چیزیں ہیں, چاہے بات چیت میں اونچی آواز کرنا یا ایک ڈرانا دھمکانا, یہ ساری چیزیں اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا یہ بہت بڑا جرم ہے. فلا تقل لهما اف, اف تک نہ کہا کرو. وقل لهما قولا کریما, اور گفتگو جب کیا کرے والدین کے ساتھ اچھے انداز سے, بہتر سے بہتر طریقے سے, والدین کے ساتھ اچھے طریقے سے گفتگو کیا کرو. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة. پھر اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا, مثال دے کر سمجھایا, واخفض لهما جناح الذل من الرحمة, کہ پرندے کو دیکھے ہیں جس طریقے سے اڑان بھرتے ہوئے اپنی پروں کو کھول دیتا ہے, پھر اسی طریقے سے اپنی اولاد کو جب سمیٹنا ہوتا ہے تو پر جو ہے کھول کے ڈھانپ لیتا ہے. تو اسی طریقے سے والدین, بچپن میں تم لوگوں کو جو چلنا پھرنا, کھانا پینا, پہننا اوڑھنا, بات کرنا, قضائے حاجت پوری کرنا, ان ساری چیزوں میں جس طریقے سے انہوں نے تکلیف برداشت کی ہے, اسی طریقے سے ان کو بڑھاپے جب پہنچ جائیں, والدین جب بڑھاپے کو پہنچ جائیں, تو اسی طریقے سے تم کیا کرو, ان کے ساتھ بہتر سے بہتر سلوک کرو. اپنے آپ کو عاجزی کے ساتھ, انکساری کے ساتھ, اپنے آپ کو تواضع اختیار کرو. اس لیے کہ بڑھاپے کی عمر ایک ایسی عمر ہے کہ بچپن میں جو حالت بچے کی ہوتی ہے دوبارہ پھر اللہ تبارک تعالیٰ وہی حالت لوٹاتا ہے. ہو سکتا ہے کہ وہ جس طریقے سے تم چلنے پھرنے سے, پہننے اوڑھنے سے, کھانے پینے سے, بات کرنے سے, ہر کام کے محتاج تھے, اسی طریقے سے وہ بڑھاپے میں بھی تمہارے محتاج رہیں گے. تم جو ہے حسن سلوک کرنا, اچھا رویہ اپنانا, یہ اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا. وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا. آخر میں اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا کہ تمہارے جو والدین ہیں, چاہے وہ دنیا میں ہو یا ایک دنیا سے رخصت ہو چکے ہو, ہر صورت میں تم پر لازم ہے کہ تم اپنے والدین کے سلسلے میں ہمیشہ دعا کرو. جب بھی رب کے سامنے ہاتھ اٹھایا کرے تب ایسی صورت میں کبھی والدین کے سلسلے میں بخیلی سے کام نہ لیا کرے, اس لیے کہ ہمیشہ دعا میں والدین کو شامل کیا کرے. اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا. معزز حاضرین, ان آیتوں میں اللہ تبارک تعالیٰ نے سب سے پہلے اپنے حکم کے بعد, اپنی عبادت کے حکم دینے کے بعد والدین کے تعلق سے کہا وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. والدین کیا ہیں؟ احسان کرنا, سلوک کرنا. بے شمار جگہوں پر اللہ تبارک تعالیٰ نے والدین کی اطاعت, ان کی فرما برداری, ان کے ساتھ اچھا سلوک کرنا, ان کے ساتھ اچھے معاملات کرنا, اپنی آواز کو پست رکھنا, ان کے پیچھے چلنا, ان ساری چیزوں کے بارے میں اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا بے شمار قرآن مجید میں. اپنی عبادت کے بعد کہا والدین کو ساتھ اچھا سلوک کرو. لقمان علیہ السلام کے واقعے میں دیکھیں, انہوں نے کہا کہ والدین کی اطاعت کرنا, اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے
بے شمار قرآن مجید میں بنی اسرائیل سے عہد لیتے ہوئے کہا وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا والدین کے ساتھ احسان و سلوک کیا کرو، اچھا معاملہ کرو، برتاؤ اچھا ہو، اخلاق کے ساتھ پیش آؤ، نرم رویہ رکھو، نرم پہلو ان کے ساتھ اختیار کرو۔ یہ اللہ تبارک تعالیٰ نے والدین کے تعلق سے کہا۔ پھر اللہ تبارک تعالیٰ نے دیکھیے ان آیتوں میں تفصیل بیان کی کہ کب والدین کو تمہاری ضرورت رہتی ہے، کب تم ان کے ساتھ اچھا نرم پہلو کب رکھیں گے، اپنے بازوؤں کو کب جھکائے رکھیں گے، وہ تمہارے کب جو ہے حسن سلوک کے محتاج ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا اما یبلغن عندک الکبر احدہما او کلاہما فلا تقل لہما اف ولا تنہرہما۔ اللہ تعالیٰ نے کہا بڑھاپے میں کیا ہے، والدین اپنی اولاد کے محتاج ہوتے ہیں کہ اولاد ہمارا سہارا بنے گی، اولاد ہماری دیکھ بھال کرے گی، اولاد ہماری نگران بنے گی، اولاد ہماری خدمت کرے گی، اولاد ہماری اطاعت کرے گی، اولاد ہماری کہاں سنے گی، ساری اولاد کیا کرے گی، ہماری ہر چیز کو، جائز خواہشات کو ہماری پوری کرے گی، ہماری جو ضرورتیں ہیں وہ اولاد سے ہم کو پوری ہونے والی۔ یہ ایک والدین کی آرزو ہوتی ہے، ان کی تمنا ہوتی ہے، ان کی خواہشیں ہوتی ہیں۔ یہ اولاد سب سے زیادہ اپنے والدین کا بڑھاپے میں خیال کرنا چاہیے، جب کمزور ہو جائیں، جب وہ بڑھاپے کی عمر کو پہنچ جائیں، ایسی صورت میں اولاد کو چاہیے کہ اور زیادہ مزید اچھے طریقے سے پیش آئے، حسن سلوک اختیار کرے۔ یہ اللہ تبارک تعالیٰ نے حکم دیا ہے۔ اور اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا اف تک نہ کیا کرو، اف تک جو ہے والدین کو نہ کہا کرو۔ اللہ تعالیٰ نے والدین کو اف تک کہنے سے منع کیا ہے۔ تو بدرجہ اولا بات کی جو چیزیں ہیں آج کل کے معاشرے میں، آج کل جو سماج میں دیکھنے کو ملتی ہے کہ والدین کے ساتھ برا سلوک یا بری باتیں، اپنی زبان سے گالی گلوچ یا ایسی چیزیں یا ایسی گفتگو جو ان کے دل و دماغ پر ٹھیس پہنچے، اور اسی طریقے سے ان کے ساتھ برا سلوک کرنا، یا بسا اوقات یہاں تک بھی سننے میں آتا ہے کہ والدین کو یا خود الگ ہو جانا یا وہ خود والدین کو دربدر کر دینا، یہ بھی ہوتا ہے۔ بسا اوقات یہاں تک بھی ہے کہ والدین کے ساتھ مار پیٹ کرنا، نعوذ باللہ، اتنا بڑا جرم ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنے کا حکم دیا ہے، حسن سلوک کرنے کا حکم دیا ہے، اچھے برتاؤ کے ساتھ پیش آنے کا حکم دیا ہے۔ گرچہ بڑھاپے میں پہنچنے کے بعد ہو سکتا ہے کہ والدین کی کچھ چیزیں تمہیں غلط نظر آئیں گی، کچھ ان کے اعمال ایسے ہوں گے کہ جس کی وجہ سے تمہیں تکلیف ہوتی ہے، لیکن اس کے باوجود بھی ان سارے معاملات کو برداشت کرنا اولاد کو اسلام نے حکم دیا ہے کہ والدین بڑھاپے کو جب پہنچ جائیں تب ایسی صورت میں ان کی خدمت کریں، ان کی اطاعت کریں، ان کی دیکھ بھال کریں، ان کی ضرورتوں کا خیال رکھیں۔ یہ اللہ تبارک تعالیٰ نے حکم دیا ہے۔ تو اف تک کہنے سے منع کیا ہے، تو اس سے آگے جو چیزیں ہیں ان ساری چیزوں سے اللہ تعالیٰ نے روک لگا دیا ہے، اس لیے کہ دنیا میں حقیقی جو معبود ہے وہ رب العالمین ہے، جو ہمارا خالق ہے، جو ہمارا رازق ہے، جو ہمارا مالک ہے، جو مدبر ہے، ساری موت و حیات کا مالک ہے، سب کچھ اللہ ہے۔ لیکن ظاہر میں دنیا میں آنے کا سبب ہمارے والدین ہیں، دنیا میں ہمیں پالا پوسا بڑا کیا، ساری علم اخلاق کردار ساری چیزوں سے جو سکھایا نوازا ہے، یہ والدین ظاہری معنوں میں دنیا میں آنے کا سبب، پھر پروان چڑھانے کا ہمیں سبب بنا ہے۔ تو اس کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے والدین کے ساتھ اطاعت کرنا، فرما برداری کرنا، اچھے رویے سے پیش آنا، اچھا سلوک کرنا، اس بات کا کثرت کے ساتھ اللہ تبارک تعالیٰ نے ہمیں حکم دیا ہے۔ پھر اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ، کہ اپنے بازوؤں کو جھکائے رکھیں، کہ والدین کی اطاعت کرنا، ان کی فرما برداری کرنا۔ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے پوچھا ایک آدمی نے، کہا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما میں بہت سارے لوگوں کا قاتل ہوں، میں بہت سارے لوگوں کا قتل کیا ہوں، تو کیا اللہ تبارک تعالیٰ میرے اس گناہ کو معاف کر دے گا؟ تو انہوں نے سوال کیا، ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے اس آدمی سے کہا کیا تمہارے ماں باپ زندہ ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ نہیں، میرے ماں باپ زندہ نہیں ہیں، دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں۔
تو پھر کہا انہوں نے ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے اس آدمی سے، جا اس کے بدلے تو ہو سکتا ہے جو نیکیاں تیرے سے ہو سکتا ہے ان نیکیوں کو انجام دے، اور اللہ تبارک تعالیٰ سے امید رکھ کے اللہ تبارک تعالیٰ تجھے ہو سکتا ہے کہ معاف بھی کر دے گا۔ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے ایک شاگرد جن کا نام عطا ابن یسار رحمہ اللہ ہے، انہوں نے پوچھا کہ اے ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما، اس آدمی کے سوال پر آپ نے جو پوچھا اس سے کہ میں بہت سارے لوگوں کا قتل کیا ہوں، تو اس کے جواب میں آپ نے جو سوال کیا کہ کیا تمہارے والدین زندہ ہیں، یہ سوال پوچھنے کی وجہ کیا ہے؟ تو ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے کہا کہ دنیا کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ کی عبادت کے بعد اگر کوئی نیکی سب سے بڑی اگر ہے تو والدین کی اطاعت ہے۔ دنیا کے اندر اللہ کی اطاعت کے بعد، جیسے قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے بارہا تذکرہ کیا ہے، اللہ کی عبادت کے بعد اگر کوئی نیکی سب سے بڑی ہے اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کے بعد، تو والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنا، ان کی خدمت کرنا، ان کی نگرانی کرنا، ان کی دیکھ بھال کرنا، یہ سب سے بڑی نیکی ہے۔ میں نے کہا ہو سکتا ہے اس کے والدین رہتے تو شاید یہ نیکی کر کے وہ اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو دھل دے گا، اس لیے میں نے اس سے پوچھا۔ تو معزز حاضرین، سب سے بڑی نیکی ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے کہا کہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کے بعد سب سے بڑی نیکی اگر ہے تو والدین کی اطاعت ہے، ان کی خدمت کرنا ہے، ان کی عزت کرنا ہے، ان کا احترام کرنا، ان کے ساتھ اچھا سلوک کرنا، یہ سب سے بڑی نیکی ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے کہا۔ اسی طریقے سے قرآن مجید میں دیکھیں گے اللہ تبارک تعالیٰ نے بے شمار جگہوں پر تذکرہ کیا ہے، کہیں ایک جگہ اللہ نے کہا کہ اپنے شکر کے ساتھ کہ میں نے جن جن نعمتوں کو تم کو نوازا ہے، بے شمار نعمتیں اللہ تعالیٰ نے انسان پر نوازا ہے، وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اتنی نعمتیں ہیں کہ ہم گن نہیں سکتے، شمار نہیں کر سکتے، اتنی نعمتیں اللہ تعالیٰ نے نوازا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی اللہ نے کہا کہ تم میرا شکر کرو، میرا شکریہ ادا کرو، انشکر لی ولی والدیک، میرے شکر کرنے کے بعد، میرے ان نعمتوں کے احسان کو قبول کرنے کے بعد اپنے والدین کا ہمیشہ شکر ادا کیا کرو، اپنے والدین کا ہمیشہ شکر ادا کیا کرو۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنی شکر گزاری کے بعد کہا کہ والدین سب سے زیادہ شکر گزاری کے دنیا میں مستحق ہیں، وہ ہمارے والدین۔ تو یہ اللہ تبارک تعالیٰ نے اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے والدین کی جو اسلام کے اندر جو مقام ہے، ان کا جو مرتبہ ہے، ان کی جو حیثیت ہے، اس کو اجاگر کیا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بے شمار احادیث میں والدین کے تعلق سے فضیلت بیان کی کہ والدین کا مقام کیا ہے، ان کا مرتبہ کیا ہے۔ ایک آدمی نے پوچھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے، آ کر سوال کیا کہ اللہ کے رسول، میں جو ہے جہاد میں جانا چاہتا ہوں، جہاد میں شرکت کرنا چاہتا ہوں۔ آپ نے فرمایا احی والدات، کیا تمہارے والدین زندہ ہیں؟ تو انہوں نے کہا، اس صحابی رسول نے کہا اللہ کے رسول زندہ ہیں، کہا جاؤ ففیہما فجاہد، ان دونوں کی خدمت کرو، یہی تمہارے لیے جہاد کا ثواب مل جائے گا، یہی تمہارے لیے جہاد کا ثواب مل جائے گا، والدین کی خدمت کرو۔ ایک طرف اللہ کے راستے میں جہاد کرنا، دوسری طرف والدین کا حسن سلوک، ان کی خدمت، ان کی اطاعت، ان کی فرما برداری۔ تو اللہ تبارک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جہاد کرنے سے جو ثواب تمہیں ملے گا، وہی ثواب والدین کی خدمت میں ملے گا۔ اللہ اکبر، اتنا بڑا ثواب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا۔ ایک اور حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب پوچھا صحابہ اکرام نے، ای الاعمال افضل، عمل میں سب سے کون سا افضل ہے، عمل کے اعتبار سے افضل اعمال کون سے ہیں؟ تو کہا کہ نماز کو اس کے وقت پر پڑھنا، الصلاۃ لوقتہا، ثم ایو، پھر کون سا ہے؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بر الوالدین، والدین کے ساتھ نیکی کرنا، والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنا، والدین کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنا، والدین کی خدمت کرنا، یہ سب سے بڑی نیکی ہے۔ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں بیان کیا ہے۔ پھر ایک اور حدیث میں فرمایا، وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کہا کہ میرے جو ہے والدین میں سب سے زیادہ مستحق حسن سلوک کے کون ہیں، صحابی رسول نے پوچھا
تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہاری ماں. دوسری مرتبہ پوچھا کہ دوسری مرتبہ کون مستحق ہے؟ کہا تمہاری ماں. تیسری مرتبہ پوچھا تو تمہاری ماں. چوتھی مرتبہ جب صحابی رسول نے پوچھا تو کہا تمہارے باپ ہیں. تین مرتبہ کہا ماں کا درجہ ہے, تین مرتبہ ماں کا درجہ ہے, چوتھی مرتبہ کہا کہ والدین ہیں. اس حدیث کی شرح میں ابن بطال رحمہ اللہ بخاری کی شرح لکھی ہے, انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ماں کو باپ پر جو فوقیت دی ہے اس کی وجہ کیا ہے, کیوں تین مرتبہ ماں کو کہا کہ ماں جو ہے حسن سلوک کی مستحق ہے, ماں حسن سلوک کی مستحق ہے, ایک ماں حسن سلوک کی مستحق ہے پھر باپ ہے, کیوں کہا اس طرح؟ تو کہا اس کے تین وجوہات ہیں جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی ہے. سب سے پہلی یہ ہے کہ ماں کو باپ پر فوقیت, اونچا جو مرتبہ دیا ہے, فضیلت کا جو مستحق قرار دیا, اس کی سب سے پہلی وجہ کہ ماں جو تکلیفیں اپنے بچے کے لیے برداشت کرتی ہے ان تکلیفوں میں باپ کا بالکل کوئی ساتھ نہیں ہوتا. ماں جو ہے جو تکلیفوں کا اپنی اولاد کے لیے سامنا کرتی ہے ان تکلیفوں میں باپ کی کوئی شراکت داری نہیں ہوتی, باپ شامل نہیں ہوتا اس میں. وہ تین چیزیں ہیں. سب سے پہلے کہا ماں جب حمل سے ہوتی ہے, بچہ جب ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے تو باپ کا کوئی رول نہیں رہتا, باپ کا کوئی شراکت داری اس میں نہیں رہتی, باپ اس تکلیف کو محسوس بھی نہیں کر سکتا. ماں ایک بچے کو 9 ماہ اپنے پیٹ میں رکھ کر جو تکلیف برداشت کرتی ہے اس کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے باپ کے مناسبت سے ماں کو فوقیت دی ہے. یہ سب سے پہلی وجہ ہے کہ ماں اپنے بچے کو حمل جو اٹھاتی ہے 9 ماہ جو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کہا اس میں باپ کی کوئی شرکت نہیں ہوتی, باپ اس تکلیف کو محسوس نہیں کر سکتا, اس کے لیے اللہ کے رسول نے ماں کو فوقیت دی ہے. دوسری جو وجہ ہے کہ ماں جو تکلیف اٹھاتی ہے وہ باپ شریک نہیں ہوتا, یہ کہ وہ بچے کی جب پیدائش ہے جو تکلیف ایک ماں برداشت کرتی ہے اس کا جو احساس ہے کہ موت کے منہ میں جا کر جو ماں واپس آتی ہے اس میں باپ کا کوئی دخل نہیں ہے, باپ کوئی شریک نہیں ہوتا, اس کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے باپ کے مقابلے میں ماں کو تین درجے فضیلت والا جو عمل بتلایا, ماں جو ہے اس نے سلوک کی مستحق ہے, اس کی دوسری وجہ ہے. تیسری جو وجہ ہے کہ اولاد کو جو حکم دیا کہ تمہاری ماں زیادہ حقدار ہے, تم اس کے ساتھ حسن سلوک کرو, اچھا برتاؤ کرو, اچھا معاملہ کرو, اس کے ساتھ اچھے رویہ کرو, اس کی وجہ کیا ہے کہ ماں جب بچہ پیدا ہو جاتا ہے اس کے بعد دودھ پلانا جو ہے یہ عمل صرف اور صرف ماں برداشت کر سکتی ہے. دودھ پلانا اپنی اولاد کے لیے ساری چیزوں کی قربانی جو دیتی ہے ماں وہ باپ نہیں دے سکتا, باپ کا اس میں کوئی حصہ نہیں ہے. اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابی رسول کے عمل پر کہا تین مرتبہ, کہا کون مستحق ہے تمہاری ماں, کون مستحق ہے تمہاری ماں, کون مستحق ہے تمہاری ماں. اس کے یہی وجوہات ہیں کہ باپ ان تینوں معاملات میں بھی کوئی ماں کے مقابلے میں شریک, ماں کے حصے میں شریک نہیں ہو سکتا. ایک حمل ہے اور دوسرا ولادت پیدائش کے وقت, تیسرا ہے کہ بچے کو دودھ پلانے کا عمل, یہ ماں کا کردار ہے. اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ماں تمہاری زیادہ حقدار ہے کہ تم اس کے ساتھ اچھا سلوک کرو, اچھا معاملہ کرو, اچھا برتاؤ کرو. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم دی ہے. یہاں تک کہ ایک صحابی رسول نے, ایک نوجوان نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے آ کر شکایت کی, کہا اللہ کے رسول میرے باپ کو میں جو ہے مال خرچ کروں, فلاں کروں, یہ سب ساری ذمہ داری میری ہے. تو اللہ کے رسول نے کہا انت و مالک لابیک, تم اور تمہارا مال سب تمہارے باپ کا ہے, تم اور تمہارا مال سارا جو ہے تمہارے باپ کا ہے. تو یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ماں باپ کا اتنا مقام دیا ہے, ماں باپ کا اتنا مقام اسلام نے دیا ہے کہ ماں اور باپ کو کیا حیثیت ہے, کیا ان کی عظمت ہے, کیا ان کے ساتھ احترام ہے. یہ اسلام جو ہے ماں باپ کو سکھلاتا ہے, جبکہ آج بچے ماں باپ کی خدمت کرنے سے اس لیے کتراتے ہیں تاکہ ہم کی خدمت کریں, اس لیے گھر سے الگ ہو جائیں, ماں باپ کی اس لیے خدمت نہ کریں کہ ہماری ترقی کی راہ میں رکاوٹ بن جائے. کبھی ماں باپ سے الگ ہونے کا ہیلا ہماری تجارت ہوتی ہے, کبھی ماں باپ سے الگ ہونے کا ہیلا ہماری ترقی کی راہوں میں رکاوٹ ہے. ماں باپ خدمت ان کی کریں گے تو ترقی کیسے ہوگی؟ ترقی ایسے نہیں, ترقی ماں باپ کی دعاؤں سے ہوتی ہے, ترقی
ماں باپ کی خدمت سے ہوتی ہے، اللہ تبارک تعالیٰ ترقی اس وقت دیتا ہے، آپ کی عزت، آپ کا احترام، دنیا میں ترقی، آخرت میں اخروی زندگی میں نجات، یہی ماں باپ ہمارا ذریعہ ہے، ماں باپ ہمارا ذریعہ ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ والد جنت کے دروازوں میں سے درمیان کا دروازہ ہے، درمیان کا دروازہ ہے، ان کی بھی خدمت کرنا، یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا، یہ تعلیم ہے اسلام کی۔ اسلام نے حکم دیا کہ ماں باپ کی خدمت کریں، گرچہ اولاد کتنا بھی اونچی ہو جائے، گرچہ اولاد کا نام کچھ بھی ہو جائے، گرچہ اولاد کتنی بھی عمر کو پہنچے، لیکن ماں باپ کا حصہ، ان کی خدمت، ان کی نگرانی کرنا، ان کی دیکھ بھال کرنا، ان کی ضرورتوں کا خیال کرنا، ان پر خرچ کرنا، یہ اولاد پر سب سے زیادہ حق ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کہا یسألونک ماذا ينفقون، لوگ پوچھتے ہیں کہ خرچ کہاں کریں، قل ما انفقتم من خیر فللوالدین، سب سے بہترین خرچ جو تم کریں گے وہ اپنے والدین پر ہے، سب سے بہترین خرچ، خرچ کرنے کی راہ سب سے بہترین وہ تمہارے والدین ہیں، یہ اولاد کو حکم دیا ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فضیلت بتلائی ہے، ابھارا ہے، کہا اگر جنت میں جانا چاہتا ہے، اگر انسان، ایک مسلمان آسانی کے ساتھ جنت حاصل کرنا چاہتا ہے تو ماں باپ کی خدمت کرے، بڑے بڑے نیکیاں، بڑے بڑے عمل کرنے کے بجائے ماں باپ کی خدمت سے وہی نیکیاں، وہی اجر اور ثواب کے مستحق ہوں گے ایک ماں باپ کی خدمت کرنے سے۔ تو لہذا ماں باپ کی اہمیت جاننا، ان کی خدمت کرنا، یہ ساری چیزیں ضروری ہیں۔ سب سے پہلے یہ ہے کہ ماں باپ کی اطاعت کریں، فرما برداری کریں، حسن سلوک کریں، گفتگو اگر کرنی ہے تو دھیمی انداز سے کریں، وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا، یہ اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا گفتگو کا جو طریقہ ہے وہ بالکل دھیمی انداز سے ہو، اپنے ماں باپ سے بلند آواز سے بات کرنا کہیں بھی اسلام نے اجازت نہیں دی ہے۔ اسی طریقے سے ماں باپ، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک نوجوان سے پوچھا کہ نوجوان سامنے جا رہا تھا، اس کے پیچھے جو ہے ایک بوڑھا شخص جو ہے آ رہے تھے، تو ابو ہریرہ نے کہا، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا اے نوجوان، یہ جو پیچھے آ رہے تمہارے کون ہیں؟ کہا کہ یہ میرے والد ہیں۔ کہا یہ زیب نہیں دیتا تمہیں اپنے والد سے آگے چلنا، تم پیچھے چلو، تم جو ہے پیچھے چلا کرو۔ تو اسی صورت میں اسلام نے تعلیم دی ہے کہ والدین اگر سامنے آگے بڑھتے ہیں، چلتے ہیں راستے میں، تو ان کے پیچھے چلنا، یہ اسلام نے تعلیم دی ہے، ان کی خدمت کرنا یہ بھی اسلام نے تعلیم دی ہے۔ تو لہذا اولاد پر واجب ہے، اولاد کے لیے ضروری ہے کہ وہ والدین کی اطاعت کریں، ان کی خدمت کریں، اور ان کی دیکھ بھال کریں، اور ان کی نگرانی کریں، اور اخراجات وغیرہ کو برداشت کرنا، یہ سب کی سب ذمہ داری، جس طریقے سے بچپن میں انہوں نے ہماری ذمہ داری اٹھائی، تو بڑھاپے کے اندر اولاد کے لیے ضروری ہے کہ وہ والدین کے ساتھ ان ساری چیزوں کی دیکھ بھال کریں۔ معزز سامعین، ترقی کے نام پر معاشرہ جو ہے، تعلیم کے نام پر، ترقی کے نام پر، ٹیکنالوجی کے نام پر، دیکھیے آج اولاد کا کیا حال ہے، آج جو ہے نوجوان نسل کا کیا حال ہے، اولاد کا کیا حال ہے، ماں باپ سے بچے بڑا بیزار نظر آتے ہیں، ماں باپ کے احکام پر، ان کی باتوں پر، ان کے مشوروں پر، ان کے تجربات سے آج بچے کھلواڑ کرنا چاہتے ہیں کہ ہمارے باپ تو اتنی زیادہ ترقی نہیں ہے، پڑھے لکھے نہیں ہے۔ بسا اوقات یہی ترقی یافتہ اولاد، نسل ہماری جو ہے، اپنی اولاد کو جاہل ہونے کی بنیاد پر باپ کہنا تک گوارا نہیں کرتے، نعوذ باللہ، بسا اوقات باپ کہنے تک گوارا نہیں کرتے۔ جو باپ اس لڑکا یا لڑکی کو چلنا پھرنا، کھانا پینا، پہننا اوڑھنا، قضائے حاجت، رات دن، صبح شام، بارش دھوپ، صبح، ساری چیزوں میں جس اولاد کو پالا پوسا، جنہوں نے خون پسینہ ٹپکا کر حلال کمائی کے ذریعے اولاد کو یہ اسٹیج دیا، یہاں اس مقام تک لا کر پہنچایا، یہی اولاد ماں باپ کو بسا اوقات باپ کو باپ تک کہنا گوارا نہیں کرتی۔ کیوں؟ اس لیے کہ ہمارا باپ ان پڑھ ہے، گوار ہے، جاہل ہے۔ یہی ہے اولاد کا ماں باپ کو مقام مرتبہ، حسن سلوک۔ اسلام نے کہا فلا تقل لہما اف، اف تک نہ کہو، تو ایسی اولاد کا کیا حشر ہوگا؟ کہے ترقی کریں گے؟ بس جوانی کے جوش میں جب تک خون گرم رہے گا تب تک تھوڑا بہت ترقی ہوتی رہے گی، اس کے بعد اللہ تبارک تعالیٰ ایسے اسباب ختم کرے گا دنیا سے کہ آپ مجبور ہو جائیں گے، لاچار ہو جائیں گے، وہی سلوک آپ کی اولاد آپ کے ساتھ کرے گی۔ اس لیے کہ اللہ تبارک تعالیٰ والدین کے ساتھ ہمیشہ کہا کہ احسان کے ساتھ پیش آیا کرو، حسن سلوک کیا کرو، وہ مستحق ہے تمہارے ہر صورت میں دیکھ بھال کرنا، خدمت کرنا، ان کی اطاعت کرنا۔ اس لیے کہ اصل دنیا کے اندر اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کے بعد
ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے جیسے کہا کہ والدین سب سے قیمتی سرمایہ ہیں، سب سے قیمتی سرمایہ ہیں، سب سے زیادہ ہمارے حسن سلوک کے مستحق ہیں۔ یہ والدین کے ساتھ آج اولاد ایسا سلوک کرتی ہے، یہ والدین کے ساتھ آج اولاد جو ایسا رویہ اپنائی ہوئی ہے، کیا یہ آگے چل کر ترقی کریں گے؟ یا ایک شادی شدہ اولاد ہے تو بھائی اسی صورت میں والدین کی خدمت کے غرض سے گھر سے الگ ہو جاتے ہیں۔ والدین کی خدمت کرنا، دیکھ بھال کرنا، ان کا پالنا پوسنا، بچھونا، اسی طریقے سے کھانا کھلانا پلانا ضروری ہے، اس لیے کہ والدین نے بچپن میں ہمیں وہ ساری چیزیں کر گزری ہے جو ہم نہیں کر سکتے ان کے ساتھ، جو ہم ان کا حق ادا نہیں کر سکتے، لیکن پھر بھی اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ وہ ساری چیزیں انجام دے۔ تو یہ اولاد جو ہے آج یہ سوچتی ہے کہ والدین کو کیسے ہم دور کریں، کیسے ہوتا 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 نتیجہ یہاں تک آیا، ترقی کے نام پر، ٹیکنالوجی کے نام پر، آج جو ہے ترقی کی راہوں میں رکاوٹ کے نام پر والدین کو بسا اوقات گھر سے بے دخل کر کے اولڈ ایج ہوم میں رکھ دیا گیا۔ کیوں؟ اس لیے کہ کوئی کام کاج کے مستحق نہیں، مطلب ان سے کوئی غرض نہیں ہے، آج ان سے کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ آج سب دنیا یہی چاہتی ہے کہ ہر ایک سے جس سے بھی میں تعلق رکھوں، چاہے والدین ہی کیوں نہ ہو، فائدہ چاہیے مجھے، چاہے والدین ہی کیوں نہ ہو، فائدہ چاہیے۔ اگر فائدہ نہیں ہو رہا ہے، مثال کے طور پہ فائدہ کیا ہے؟ میری اولاد کی وہ خدمت کرے، میری اولاد کی کم سے کم ایک سوچتے ہیں کہ خدمت کرے، پیسے نہیں دیتے کوئی بات نہیں، لیکن خدمت تو کرے، نوکر بن کے رہے، اگر نہیں رہے تو گھر سے بے دخل۔ یہ حال ہے آج کے حالات کا، یہ حال ہے ہمارے سماج کا، یہ حال ہے ہمارے سوسائٹی اور معاشرے کا۔ ایسی سوچ رکھنے والی اولاد، ہماری نسلیں کیا آگے چل کر ترقی کریں گی؟ کیا آگے اپنی قوم کی ترجمان بنے گی؟ والدین کے جب اس طریقے سے سلوک کریں گے، جس کو اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنے اور رسول کی اطاعت کے بعد کہا سب سے زیادہ تمہارے مستحق ہیں، سب سے زیادہ بڑھاپے میں وہ تمہارے محتاج ہیں، وہ جو ہے نگرانی کے مستحق ہیں، ایسی صورت میں ہم اپنے والدین کو جب ہم جوانی کے شباب پر رہے، جب ہم جو ہے عنفوان شباب پر رہے، تو ایسی صورت میں کیا ہم اپنے والدین سے الگ ہو جائیں گے؟ یہ ترقی نہیں ہے، یہ تنزلی ہے، یہ کبھی ترقی اس کو نہیں کہتے، یہ تو اپنے آپ پہ دھوکہ دینا ہے، نفس کو بھی، اپنی جو ہے دنیا ساری چیزوں کو بھی ہم جو ہے دھوکہ دے رہے ہیں، اور خود اپنی آخرت برباد کر رہے ہیں، کہ جس والدین کے تعلق سے اللہ اور اس کے رسول نے فرمایا کہ یہی والدین تمہاری عبادت کے مستحق، تمہارے جو ہے اخروی نجات کے مستحق ہے، ایسے والدین سے ہم ایسا سلوک کریں، ان کا کہاں سنیں؟ جب یہ بات حکم دیا ہے، تب اسی صورت میں اللہ تبارک تعالیٰ نے ہم لوگوں کو یہ فرض کیا ہے کہ والدین کی اطاعت کریں، ان کی فرما برداری کریں، ان کی دیکھ بھال کریں، ان کے اخراجات کو برداشت کریں۔ وہ ساری چیزیں اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا کہ کبھی والدین کو ایسا بھی نہ کریں کہ ان کی جو عزت ہے، ان کا جو معاشرے میں مقام ہے، ان کا جو ایک مرتبہ ہے، خاندان کے بڑے ہیں یا فلاں ہیں، ان ساری چیزوں کو ہم بے عزتی کرنا، یا ایک بسا اوقات ان ساری چیزوں کو ملیامیٹ کرنا، یا ایک ان کی جو ہے جو معاشرے میں مقام، ایک حیثیت ہے، اس کو ختم کرنا، اس کے ذریعے اولاد ایسی کبھی نہیں ہونی چاہیے۔ اولاد ہمیشہ وراثت ہونی چاہیے، اولاد ہمیشہ وراثت ہونی چاہیے۔ دیکھیں ابراہیم علیہ السلام نے کیا کیا، اپنی اولاد کے لیے کیا دیا؟ نہ مال دیا، نہ دولت دیا، نہ کچھ نہیں دیا۔ وَوَصَّى بِهَا إِبْرَاهِيمُ بَنِيهِ وَيَعْقُوبُ، ابراہیم اور یعقوب نے کیا وصیت کی اپنی اولاد سے؟ کہ ہمیشہ ایک اللہ کی عبادت کرتے رہا کرو۔ تو ابراہیم نے جس معبود کی عبادت کی ہے، آگے بھی وصیت کرتے رہے کہ میں جب دنیا سے چلا جاؤں گا تو تم جو ہے قیامت تک اس پر باقی رہنا، دنیا میں جب تک رہیں گے اسی ورثے کو لے کر منتقل ہونا۔ یہ اولاد کا حق ہے کہ والدین کے سلسلے میں جو ان کی عزت ہے، ان کا مقام ہے، ان کا مرتبہ ہے، اس مرتبے کو باقی رکھنا، ان سارے کاموں کو انجام دینا اولاد کا فرض ہے۔ پھر اس کے بعد والدین کے تعلق سے اللہ تعالیٰ نے آخر میں جو کہا، وَقُرْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا، اولاد کے لیے ضروری ہے کہ والدین کے حق میں دعا کریں، ہمیشہ دعا کریں، جب بھی ہاتھ اٹھائیں تو اسی صورت میں مستحق ہیں اولاد کے والدین کی دعا کریں۔ اس لیے کہ کل آدمی دنیا سے چلے جانے کے بعد اللہ تبارک تعالیٰ اس کے درجات کو بلند کرے گا، تب اسی صورت میں پوچھے گا، اے اللہ میں نے تو اتنی نیکیاں نہیں کی ہے، لیکن میرے درجات میں بلندی کا اضافہ کیوں، میرے درجات میں بلند کیوں ہو رہے ہیں، مجھے اضافہ کیوں ہو رہا ہے؟ تب اللہ تبارک تعالیٰ اس بندے سے کہیں گے، یہ تمہاری نیک اولاد جو تمہارے حق میں دعا کرتی ہے، اس کا نتیجہ ہے کہ تمہارے درجات میں بلندی ہوتی ہے اور تمہارے گناہ مٹا دیے جاتے ہیں۔ تو یہ جو ہے سب سے زیادہ مستحق ہیں،
کہ ہم اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مرنے کے بعد انسان کے جو اعمال اسے فائدہ پہنچاتے اس میں کہا نیک اولاد ہونا چاہیے، نیک اولاد سے فائدہ کیا ہوگا کہ وہ اپنے والدین کے لیے دعا کرے گی. قرآن مجید میں بے شمار دعائیں اللہ تعالیٰ نے نقل کیا ہے، رب اوزعنی ان اشکر نعمتک التی انعمت علی وعلی والدی وان اعمل صالحا ترضاه واصلح لی فی ذریتی انی تبت الیک وانی من المسلمین. اور بھی دعا اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں نقل کیا ہے. تو لہذا اولاد کو چاہیے کہ اولاد والدین کے حق میں ہمیشہ دعا کرے، ہمیشہ کسی بھی سلسلے میں دعا کرنے میں کبھی بخیلی سے کام نہ لے. یہ ہمارا فرض ہے کہ ہم والدین کے حق میں دعائے خیر کریں. تو معزز سامعین، ان سب ساری باتوں کے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آج اپنی اولاد کے اندر سنجیدگی ہونی چاہیے. والدین کے تئیں ہمیں ضروری ہے کہ ہم اپنا فرض منصبی ادا کریں، کہ ہم اب جب والدین باحیات ہیں تو غنیمت سمجھیں کہ ہمارے لیے والدین ہیں جو ہماری آخرت کا جو ہے نجات کا سبب بننے والے ہیں. تو ان کے حق میں ہم کیا کریں؟ خدمت کریں، اطاعت کریں، فرما برداری کریں، ان کے ساتھ اچھا سلوک کریں، رویہ اچھا رکھیں، برتاؤ اچھا کریں. اگر دنیا سے جن کے والدین جا چکے ہیں تو اولاد کے لیے ضروری ہے کہ ان کے حق میں دعائے خیر کریں، اس لیے کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے اولاد کے لیے کہا کہ نیک اولاد رہی تو والدین کے دنیا سے چلے جانے کے بعد بھی اولاد کی دعا کے سبب والدین کے درجات کی بلندی کا سبب بنتا ہے. تو لہذا یہ ہمارا والدین پر فرض ہے کہ ہم والدین کی اطاعت کریں، فرما برداری کریں اور اللہ تعالیٰ کے ہاں دخول جنت کے مستحق بنے. آخر میں اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں جو ہے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے. اللہ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام کی حالت میں رکھے، جب خاتمہ ہو تو خاتمہ بالخیر ہو، سوئے خاتمہ سے محفوظ فرمائے، مرنے کے بعد جنت دے، جہنم اور قبر کے عذاب سے اللہ تعالیٰ ہمیں بچائے رکھے. آمین. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ورفعنی وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم. اقول قولی ہذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انہ هو الغفور الرحیم رب حلیم.